बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करेंगे कि इस्लामाबाद में पीडीएम का आज सरबराही इजलास जारी है, जिसकी क़यादत मौलाना फजल रहमान कर रहे हैं और बाकी अपोजिशन जमातें उसमें आज शरीक हैं। इस हवाले से आज की वीडियो में शाम 5 बजे तक की सूरत हाल से आपको आगाह करेंगे। 3 बजे ये इजलास शुरू है और जो सूरत हाल जिसके हवाले से मुस्लिम लीग नून पिछले कई दिनों से बहुत ज़्यादा इस हवाले से दावे भी कर रही है और मुस्लिम लीग नून बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी थी कि अपोजिशन जमातें इस्तीफ़ों के हवाले से लब्बैक कहेंगी। और मुस्लिम लीग नून ये जो कोशिश कर रही है कि लाहौर में जो 13 दिसंबर को जलसा होने जा रहा है, जिसकी क़यादत मुस्लिम लीग नून कर रही है, उस जलसे में अपोजिशन जमातें असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान करेंगी, चाहे वो सूबाई असम्बलियाँ हों चाहे वो कौमी असम्बली हो। तो इस हवाले से मुस्लिम लीग नून पिछले कई दिनों से ये कोशिश भी कर रही है और अपोजिशन जमातों को इस हवाले से कायल करने की कोशिश भी की जा रही थी कि आप लाहौर के जलसे में असम्बलियों से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान करें और उसके बाद फिर आइंदा का लाएअमल तैयार किया जाएगा हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए। और हुकूमत पर और इदारों पर दबाव डालने के हवाले से मुस्लिम लीग नून ये सारे मिशन को जारी रखने के लिए कोशिश कर रही थी। नवाज शरीफ ने आसिफ अली जरदारी से भी रब्ता किया, मौलाना फजल रहमान से भी रब्ता किया और उनको कायल करने की कोशिश की। लेकिन सूरत हाल यह है कि मरियम नवाज़ का जो इस्तीफ़ों का दावा था कि तमाम अपोजिशन जमातें 13 दिसंबर के जलसे में इस्तीफ़ा देंगी और इस हवाले से कहा जा रहा था कि हमने अपोजिशन जमातों को कायल कर लिया है। आज का जो सरबराही इजलास जारी है इस्लामाबाद में, उस इजलास में इस्तीफ़ों के दावों का ड्रॉप सीन हुआ है, उस हवाले से आपको आगाह करेंगे। मौलाना फजल रहमान ने पीडीएम के इजलास में नया पंडोरा बॉक्स खोल दिया है, अपोजिशन तकसीम नज़र आ रही है और इस हवाले से जो 3 तजावीज़ ऐसी सामने आई हैं जो अपोजिशन जमातों की जानिब से, जिन्होंने सारी सूरत हाल वाज़ेह कर दिया है कि ये फ़िल्म जो है अब ये ज़्यादा देर चलने वाली नहीं है। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। अगर आप देखें मुस्लिम लीग नून के बयानिए को और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बयानिए को, मुस्लिम लीग नून ये कह रही थी कि हम इस्तीफ़े देंगे और हुकूमत को घर भेजेंगे। आज मरियम नवाज़ साहबा जब लाहौर से निकली इस्लामाबाद के लिए तो उन्होंने कहा कि बस हुकूमत के चंद ही रह गए हैं और जो हमारे ऊपर मुकदमात किए जा रहे हैं, जो एफआईआर काटी जा रही है, इसकी कोई वक़्त नहीं है, ना इनकी कोई अहमियत है। उसकी वजह यह है कि जब ये हुकूमत ही नहीं होगी, जब ये इमरान खान की गवर्नमेंट नहीं होगी, तो फिर इस एफआईआर की क्या वक़्त होगी और मुकदमात की क्या वक़्त होगी। और कारकुनान को इस हवाले से मुतमिन करने की कोशिश की जा रही थी कि जी आप लड़ जाएँ, मर जाएँ और हुकूमत के साथ और रियासत के साथ आप टकराने के लिए तैयार हो जाएँ। मरियम नवाज़ ने आज लाहौर से निकलते हुए ये भी कहा कि बस हुकूमत के चंद दिन हैं और ये हुकूमत जो है ये घर चली जाएगी, उसके बाद फिर नए इंतखाबात होंगे। लेकिन सूरत हाल ये है कि चाहे मुस्लिम लीग नून हो, चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हो, चाहे मौलाना फजल रहमान हो, मसला यहाँ पर आ जाता है कि जब इनके ज़ाती मफादात को ठेस पहुँचने लगती है, जब इनके ज़ाती मफादात का टकराव आ जाते तो वहीं पर फिर ये जमातें तकसीम हो जाती हैं। हम पहले भी कई बार इस हवाले से बात कर चुके हैं कि इन अपोजिशन जमातों में जो इत्तेफाक इसलिए नज़र नहीं आ रहा कि मुस्लिम लीग नून के अपने मसाइल हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अपने मसाइल हैं और मौलाना फजल रहमान के अपने मसाइल हैं। तो इस हवाले से सारी जमातें कोशिश ये कर रही हैं कि किसी न किसी तरीके से कोई एनआरओ मिल जाए, कोई डील मिल जाए। और मौलाना फजल रहमान चाहते हैं कि दोबारा ये हुकूमत जो है इमरान खान की ये घर चली जाए और उसके बाद कोई ऐसा मनपसंद सिस्टम आ जाए जिस सिस्टम में उनकी कोई गुंजाइश बन सके। बिलावल जरदारी अबू बचाओ मुहिम चला रहे हैं और उन्होंने आसिफ अली जरदारी को सेव करना है, उनके मुकदमात के हवाले से एनआरओ लेने की कोशिश की जा रही है। और मरियम नवाज़ साहबा चाहती हैं कि ये हुकूमत चली जाए और इमरान खान के बुक्स में वो इस कदर आगे निकल चुकी हैं कि वो अपने पार्टी के जो सीनियर रहनुमा हैं, जो उनकी क़यादत है, उनके बयानिए को भी वो साथ लेकर नहीं चलना चाहती। और उनका सीधा सीधा जो एक इशू ये है कि वो चाहती हैं कि यह हुकूमत ख़त्म हो। लेकिन शहबाज शरीफ जो है वो चाहती हैं कि मुफाहमत की पॉलिसी इख्तियार की जाए और ये जो एक जलाओ घराओ और मारने का जो तरीका इस्तेमाल किया जा रहा है इस पर अमल दरामद ना किया जाए। बहरहाल अब लाहौर के जलसे के हवाले से मुस्लिम लीग नून जो है वो कॉन्फिडेंट है कि हम मीनार पाकिस्तान का ग्राउंड भरेंगे। मीनार पाकिस्तान का जो जलसा होगा वो ये एक तारीखी जलसा होगा और वो हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटी बजा देगा। लेकिन इस हवाले से आज मीनार पाकिस्तान के ग्राउंड में इंतज़ामिया की जानिब से जो एक रूटीन की जो कार्रवाई होती है, उन्होंने पानी शानी लगाना होता है ग्राउंड को, जब उनकी जानिब से पानी लगाया गया, पानी छोड़ा गया तो मुस्लिम लीग नून के
کئی رہنماؤں کی جانب سے ایک چیخ و پکار سامنے آ رہی ہے۔ آپ پرویز رشید کی ٹویٹس کو جا کر دیکھیں، آپ مریم نواز کے ٹویٹر پر جا کر دیکھیں، آپ کو اندازہ ہوگا۔ اور مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کی جانب سے یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، جو پنجاب گورنمنٹ ہے، وہ ڈر چکی ہے اور انہوں نے مینار پاکستان کے گراؤنڈ میں پانی چھوڑ دیا ہے۔ حالانکہ آج 8 دسمبر ہے اور 13 دسمبر کو مسلم لیگ نون کا جلسہ ہونا ہے، اور اس حوالے سے شہباز گل نے جواب دیا۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ کا جلسہ 13 دسمبر کو ہے اور آج 8 دسمبر ہے، تو آپ کیا چاہتی ہیں کہ جو گھاس ہے اس کو پانی بھی نہ لگایا جائے، تو آپ کو مینار پاکستان کا گراؤنڈ اوپن ملے گا، فری ہینڈ ملے گا، آپ نے جو کچھ کرنے کر لیں، لیکن آپ کو جلسوں سے اور مینار پاکستان کا جو گراؤنڈ کے حوالے سے جو دعوے کیے گئے اس سے بھاگنے کی آپ کو ہم اجازت نہیں دیں گے، نہ کوشش آپ کو کرنے دیں گے۔ بہرحال تجویز پر بات کر لیتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا سب سے بڑا دعویٰ یہ تھا کہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں وہ استعفوں پر راضی ہیں اور وہ استعفے دیں گی اور 13 دسمبر کے جلسے میں اعلان کیا جائے گا۔ لیکن اس حوالے سے جو تجویز یہ سامنے آئی ہے کہ استعفوں کا جو معاملہ ہے یہ لانگ مارچ کے بعد رکھا جائے، اس آپشن کو پہلے نہ رکھا جائے، کیونکہ یہ آخری جو ٹول ہے اس کو آخری کارڈ کے طور پر استعمال کیا جائے۔ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو استعفوں کا معاملہ ہے بر وقت جو آپشن ہے اس کو استعمال کیا جائے، پہلے ساری صورتحال کو دیکھا جائے اور اس کے بعد پھر یہ آخری جو ایک کارڈ کے طور پر استعمال کیا جائے۔ یہ نہیں ہے کہ اس کو 13 دسمبر کے جلسے میں ہم اناؤنس کر دیں۔ اور اس سارے معاملے پر اپوزیشن جماعتیں اب تقسیم ہو چکی ہیں۔ کچھ جماعتیں کہتی ہیں کہ استعفے دینے چاہیے اور کچھ جماعتیں کہتی ہیں استعفے نہیں دینے چاہیے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ بھی شروع سے موقف تھا کہ ہمیں استعفے نہیں دینے چاہیے، ہمیں یہ جو جنگ ہے، احتجاجی تحریک ہے، اس کو چلانا چاہیے۔ لیکن پاکستان جو پیپلز پارٹی ہے اس کو پتہ ہے کہ اگر آج ہم سے سندھ اسمبلی چلی گئی تو اس کے بعد پھر دوبارہ بہت زیادہ مشکل ہوگی کہ ہم دوبارہ اقتدار میں آ جائیں۔ اور اس حوالے سے آج کا جو اجلاس جاری ہے اس میں جو تجویز سامنے آ رہی ہیں اس سے بھی یہ لگ رہا ہے کہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ اب اس حوالے سے ان میں ایک تقسیم ہے، وہ اختلافات سامنے آ رہے ہیں کہ جو استعفے ہیں وہ کچھ جماعتیں کہتی ہیں کہ استعفے دینے چاہیے، لیکن کچھ کہتی ہیں کہ اس کو آخری کارڈ کے طور پر استعمال کیا جائے۔ ساتھ ہی اب ایک تجویز یہ سامنے آ رہی ہے کہ نئے سال کے آغاز میں یعنی جنوری 2021 میں اسلام آباد کا رخ کیا جائے گا اور پھر ایک لانگ مارچ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ یہ بھی مولانا فضل الرحمان کی جانب سے سامنے آئی ہے تجویز کہ گرفتاریوں کی صورت میں اگر جو سربراہان ہیں جماعتوں کے ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یا پھر جو اہم رہنما ہیں ان کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو پھر اپنے کارکنان کو تیار رکھنا ہوگا۔ اور اس حوالے سے کارکنان کو یہ میسیج دیا جائے گا کہ اگر کوئی سربراہ جو ہے جماعت کا وہ گرفتار ہو جاتا ہے تو ایسی صورت میں جو عام شارع ہیں ان کو بند کیا جائے گا، عام سڑکوں کو بند کیا جائے گا اور اس حوالے سے جو ہے پروٹیسٹ کیا جائے گا۔ ساتھ ہی تجویز یہ بھی سامنے آ رہی ہے کہ ایک یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جیل بھرو تحریک جو ہے یہ اب شروع کی جائے اور حکومت پر دباؤ ڈالا جائے، حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جو 3 تجویزوں کے حوالے سے ہم نے بات کی تھی، پہلی دعویٰ جو تھا کہ استعفوں کا کہ اس پر تمام اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ قائل ہو چکی ہیں اور وہ استعفیٰ دینے کو تیار ہیں، لیکن جو تجویز سامنے یہ ہے کہ استعفے دینے پر ابھی کوئی جماعت جو ہے سوائے مسلم لیگ نون کے راضی نہیں ہے۔ حالانکہ مولانا فضل الرحمان جن کا بیٹا خود ایم این اے ہے وہ بھی راضی نہیں ہے، جو کہ جن کی کوشش یہ ہے کہ یہ حکومت آج ہی چلی جائے، وہ بھی چاہتے ہیں کہ جو استعفوں کا معاملہ ہے وہ ابھی اس کو پینڈنگ کر دیا جائے۔ ساتھ ہی یہ جو کہا جا رہا ہے کہ گرفتاریوں کی صورت میں یہ سیاسی جماعتوں کا ایک ٹول ہوتا ہے کہ ہمیشہ یہ طریقہ اختیار کیا جاتا ہے کہ جب آپ نے جلسوں سے بھاگنا ہوتا ہے، جب آپ نے اپنی موومنٹ کو ختم کرنا ہوتا ہے تو پھر یہ کہا جاتا ہے کہ ہم جی یہ جو جلسے ہیں، یہ جو تحریک ہے، ہم اس کو ملک گیر تحریک بنائیں گے، ہم یہ جو جلسوں کا دائرہ کار ہے اس کو ہم بڑھانا چاہتے ہیں، تو ہر گاؤں میں، ہر جلسے میں اور ہر تحصیل میں، ہر ضلع میں اب جلسے ہوں گے۔ اس حوالے سے اب انہوں نے یہ کہا ہے کہ گرفتاریاں اگر ہوتی ہیں تو پھر احتجاج کیا جائے گا۔ اور ساتھ ہی یہ سامنے آ رہی ہے کہ جیل بھرو جو تحریک ہے، تو ان 3 جو تجویز سامنے آ رہی ہیں تو اس سے تو آپ کو اچھی طریقے سے اندازہ ہو جانا چاہیے کہ آج کا جو اجلاس ہے اس کا ڈراپ سین ہو چکا ہے اور مسلم لیگ نون کا جو سب سے بڑا دعویٰ تھا وہ اس کا بھی ڈراپ سین ہو چکا ہے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ اب دیکھتے ہیں کہ کس جانب جاتی ہے، اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ ابھی 5 بجے کی صورتحال، 5 بجے تک کی جو صورتحال ہے اس تک ہم نے آپ کو آگاہ کیا ہے۔ اس کے بعد جو تجویز سامنے آئیں گی، جو فیصلے سامنے آئیں گے اور اس کے بعد میڈیا ٹاک ہوگی، اس سے بھی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ مسلم لیگ نون کو اب یہ ان کی جان پر بن چکی ہے کہ لاہور کا جلسہ جو ہے افرادی قوت کے حوالے سے خاص طور پر، کیونکہ
باقی اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ اس حوالے سے سائڈ پہ ہو چکی ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ہم ایک حد تک جو ہے آپ کو گیدرنگ کے لیے سپورٹ کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو ورکرز ہیں ان کی تعداد بہت زیادہ کم ہے پنجاب میں خاص طور پر، تو اس حوالے سے مسلم لیگ نون کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ لاہور کا جلسہ جو ہے یہ کامیاب کرنا ہے۔ بہرحال اس حوالے سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ کریم آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔